बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 12 अप्रैल 2026 इतवार का दिन। ईरान अमरीका मुज़ाकरात इस्लामाबाद में 21 घंटे तक जारी रहे, लेकिन ये मुज़ाकरात हतमी मरहले में जाने से पहले ही नाकाम हो गए हैं। और मुज़ाकरात के नाकाम होते ही वजूहात क्या हैं, मुज़ाकरात क्यों नाकाम हुए, बहुत सारी थ्योरीज इस वक्त मार्केट में सर्कुलेट कर रही हैं, जिसकी कोई ऑथेंटिक सोर्सेज जो हैं वो आपको नहीं मिलेंगे। मैं उस तरफ बात नहीं करना चाहूंगा, लेकिन मुज़ाकरात नाकाम होते ही अमेरिका की फौजें, अमेरिका के कार्गो प्लेन्स, उनके जंगी लड़ाका हथियारों की ईरान पर बमबारी इस वक्त मशरिक के वस्ता में फैसला कुन और एक नई जंग का दोबारा से आगाज हो चुका है। ईरान पर हमलों की इतलात, खबरें क्या हैं, इंटरनेशनल मीडिया जो इस वक्त रिपोर्टिंग कर रहा है, तुर्की का मीडिया रिपोर्टिंग कर रहा है, और तुर्की ने भी इसराइल पर हमले का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है। तमाम तर तफसीलात इस हवाले से आपके सामने रखी जाएंगी कि इस वर्ल्ड वॉर 3 इसका आगाज हुआ है, और अमेरिका के नायब सदर उनके पाकिस्तान से जाने की इतलात थी कि वो पाकिस्तान से जा चुके हैं मुज़ाकरात के नाकाम होने के बाद। लेकिन खबर क्या है, असल खबर शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से है। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस वो इस वक्त पाकिस्तान में किस खुफिया मुकाम पर मुंतकिल किए जा चुके हैं, ये क्या खबर है, वो इस वक्त कहां पर है, क्या वो अमेरिका जा चुके हैं, क्या मामलात हैं, और इस वक्त शहर इक़्तिदार से क्या खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, ये खबरें भी आपके सामने रखना इस वक्त बहुत जरूरी है। हमारे ज़राए इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग कर रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आप पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो जो ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात चल रहे थे इस्लामाबाद में, पाकिस्तान ने बड़ा अहम तरीन किरदार अदा किया। ये मुज़ाकरात नाकाम हो या कामयाब हों, देखें ये दोनों फ्रीकैन ने बैठकर तय करना है। ईरान के अपने मुतालबात हैं, अमेरिका के अपने मुतालबात हैं, इसमें पाकिस्तान का कोई अमल दखल नहीं है। पाकिस्तान का सबसे पॉजिटिव रोल ये था कि हमने इन दो बड़े ताकतों को एक मेज पर लाकर बिठाया। दोनों ताकतें जो हैं वो मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं थी, ना अमेरिका ना ईरान। वो कह रहे थे कि हम इनके साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, लेकिन पाकिस्तान ने सुपर पावर को टेबल की मेज पर लाकर बिठाया। ये हमारी सबसे बड़ी जीत है, और आपको ये बात मानना होगी। देखिए, मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं या नाकाम हो जाएं, इस पर आप ये नहीं कहेंगे कि पाकिस्तान ने जनाब क्या उखाड़ लिया है या मौजूदा हुकूमत ने क्या उखाड़ लिया है। मेरी मौजूदा हुकूमत के साथ कोई हमदर्दियां नहीं है, लेकिन जो हकीकत है वो आपको बयान करनी चाहिए, और हम बयान करते रहेंगे। खबर यह है कि यूएस वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस सेज दे प्रेजेंटेड ईरान देयर फाइनल एंड बेस्ट ऑफर, नो प्रॉब्लम। मिस्टर वाइस प्रेसिडेंट कंटिन्यूज क्लोजर ऑफ द स्टेट ऑफ हार्मज, बाबल मंदब एंड द डिप्लोमेटिक टीम लेड बाय मिस्टर खुरम शहर फोर एंड फतेह विल नील यू वंस मोर, वॉर इज ऑन। यानी कि एक मरतबा फिर से जो जेडी वेंस है उन्होंने जो है वो ये बात कर दी है कि ईरान और अमेरिका का मुआहदा नहीं हो सका, हम अपनी फाइनल ऑफर देकर जा रहे हैं। जो ईरान पर मुनहसर है कि वो इसे कबूल करते हैं या नहीं। अमेरिकी नायब सदर की इस्लामाबाद में अमेरिकी प्रेस से मुख्तसर गुफ्तगू की, और अमेरिकी सहाफ़ियों के चंद सवालात के जवाब आप भी दिए, और वहाँ पर ये जो है वो उन्होंने कहा कि हम अपने जो है वो तमाम तर मुतालबात देकर जा रहे हैं। अब ईरान ने तय करना है कि वो हमारे मुतालबात को मानेंगे या नहीं मानेंगे, लेकिन अभी तक ईरानी वफ्द की तरफ से इस्लामाबाद में किसी भी किस्म की कोई मीडिया टॉक नहीं हुई, और ईरान कह रहा है कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। अमेरिका ने खुद उसकी तस्दीक कर दिया, अमेरिकी नायब सदर ने कह दिया कि मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। अब फिर खबर चली कि अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जेडी वेंस, वो 21 घंटों तक मुज़ाकरात में रहे, उसके बाद वो अमेरिका के लिए फ्लाई कर चुके हैं। मैं उस तरफ आता हूं कि जेडी वेंस जो है वो इस वक्त कहां पर हैं और क्या होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमने सब कुछ डिमांडें रख दी हैं अमेरिका ईरान के सामने, लेकिन ईरान ने एक बिग नो, एक बड़ा कोरा जवाब दे दिया कि हम आपकी मुतालबात नहीं मानेंगे। टॉक्स इस वक्त खत्म हो गई हैं, स्टेट ऑफ हार्मस स्टिल अभी तक बंद है। और फिर जो इस वक्त ईरान है उसने एक बार फिर से बता दिया कि अगर हमारे ऊपर हमला हुआ तो हम उसको जो है वो उस हमले पर मुंह तोड़ जवाब देंगे। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने जो है उनके तर्जमान इस्माइल बकाई, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आ गई। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात किसी मुआहदे के बगैर खत्म हो गए, कुछ मसाइल पर पेशरफ्त हुई, लेकिन 2 या 3 नुकात पर इख्तलाफात बरकरार रहे हैं। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ईरान ये कह रहा है कि
پیش رفت ہوئی ہے. کچھ مسائل کے اوپر امریکہ جو ہے وہ پیچھے ہٹا, کچھ مسائل پر ہم پیچھے ہٹے, لیکن 2-3 ایسے نقطے تھے جس میں دونوں ممالک جو ہے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. اس پر اختلافات ڈیڈ لاک رہے. ایران اپنے قومی مفادات کا تحفظ کرتا رہے گا, یہ بتا دیا گیا ہے. ایران نے یہ نہیں کہا کہ ہم اب مذاکرات کریں گے یا نہیں کریں گے. ابھی تک مذاکرات ہو رہے ہیں. میں آپ کو جو بڑی اہم خبر جو ہے امریکی نائب صدر کے حوالے سے دوں گا وہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جے ڈی وینس نے کہا کہ ہمیں ایک واضح اور مضبوط یقین دہانی چاہیے کہ وہ نہ صرف ایٹمی ہتھیار حاصل نہیں کریں گے بلکہ ایسے ذرائع بھی حاصل نہیں کریں گے جن کی مدد سے وہ تیزی سے ایٹمی ہتھیار بنا سکے. یعنی کہ بتا دیا گیا کہ نیوکلیر فیسلٹیز مکمل طور پر ایران بند کر دے, وہ ایسے سورسز بھی حاصل نہ کر پائیں جس سے وہ ایٹمی ہتھیار بنائیں. یعنی کہ ایران کے ایٹمی ہتھیار نمبر 1 ٹارگٹ ہے امریکہ کا, یہ مطالبہ رکھا گیا. ایران نے کہا, ایران نے ایک بگ نو کر دی ہے کہ ہم یہ آپ کا مطالبہ نہیں مانیں گے. آپ نہ ہرمز کھول دیں بغیر کسی لالچ کے کھول دیں. ایران نے کہا ہم نہیں کھولیں گے, ابھی تک بند ہے. ورنہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے ہم آپ کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر دیں گے. ایران نے تمام مطالبات یہاں سے پھر ماننے سے انکار کر دیا ہے. اب اس کے علاوہ جو ہماری اطلاعات ہیں اس کے مطابق کہ امریکی وفد کے جو اہلکار ہیں جیریڈ کوشنر اور جو ان کے ساتھ ایک اور نمائندے تھے پیس کے انوائے ہیں, اسپیشل انوائے فار پیس امریکہ کے, وہ اس وقت تاحال اسلام آباد میں موجود ہیں. یہ امریکہ کے نائب صدر فلائی کر چکے ہیں, لیکن جو ایران امریکی وفد ہے ان کے ساتھ جو آیا تھا جیریڈ کوشنر تھے اور جو اسپیشل انوائے فار پیس سے وہ اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں, اور 2 ہفتے کی جنگ بندی کے دوران مذاکرات پر وہ تبادلہ خیال کرتے رہیں گے. اور اسی طرح ایرانی وفد کے کچھ اہلکار بھی اسلام آباد میں موجود ہیں. یعنی کہ مذاکرات ابھی تک ختم نہیں ہوئے اور یہ پیغام رسانیاں جو ہیں وہ چلتی رہیں گی اور انہی کے ذریعے مذاکرات جو ہیں وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. تو پاکستان ابھی بھی اپنا پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے جو مذاکرات ہیں وہ جناب کامیاب ہو جائیں. لیکن اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ایرانی وفد کی شہباز شریف کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے, اس کی فوٹیجز جو ہیں وہ جاری نہیں ہوئی, جبکہ جب امریکی وفد سے ملاقات ہوئی اس کی فوٹیجز کو جاری کیا گیا, جو اشارہ تھا کہ ایران لچک نہیں دکھائے گا. ایران لچک نہیں دکھا رہا. اور ایسا کیوں ہوا؟ پاکستان نے ایران کے ساتھ فوٹیجز جاری کیوں نہیں کی؟ کیونکہ اگر پاکستان ایران کے ساتھ اپنی فوٹیجز کو جاری کرتا تو دنیا کی طرف سے کوئی بیک لیش آتا, اس کے اوپر جو ہے وہ باتیں ہوتی, یا انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ چارج شیٹ کر دیتی کہ دیکھیں پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے یا پاکستان ایران کی طرف داری کر رہا ہے. تو پاکستان نے بڑا نیوٹرل پلے کرتے ہوئے انٹرنیشنل کمیونٹی کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی ہم نے کوئی نقطہ ایسا نہیں دیا کہ اس پر وہ نقطہ چینی کریں یا اسرائیل کو اس کے اوپر سوالات اٹھا سکیں. تو پاکستان نے بڑا کامیابی کے ساتھ اس چیز کو آگے لے کر چلے, اور پھر بہت سارے لوگ اس کے اوپر مذاق اڑا رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں. لیکن امریکہ اور ایران بھی چاہ رہے تھے کہ مذاکرات کامیاب ہوں, لیکن چونکہ اسرائیل ایک بڑی طاقت ہے, وہ نہیں چاہتا کہ مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو سکیں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں تھیں کہ دعا ہے اب جنگ ہوگی یا سیز فائر ہوگا. 2 ہی آپشنز ہیں, مذاکرات جب ناکام ہو گئے تو کیا سیز فائر ہوگا یا جنگ ہوگی؟ تو جنگ ہوگی. اب مذاکرات کے ناکام ہوتے ہی جناب اس وقت نئی جنگ کا آغاز ہوا ہے, اور خبر یہ ہے کہ امریکہ نے ایران کی طرف مشرق وسطیٰ میں مڈل ایسٹ میں اپنے کارگو پلینز کو روانہ کر دیا. کارگو پلینز جو ہیں وہ ٹرانسپورٹیشن پلینز میں میزائل ہیں, کمانڈوز ہیں, امریکہ کی فوجیں ہیں, امریکہ کے تمام تر ملٹری ایسٹ اس کے اندر موجود ہے. وہ اس وقت نیوکلیر ایران مڈل ایسٹ کی طرف جا رہے ہیں, روانہ کر دیے گئے ہیں. اور اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ امریکہ ایران پر ایک فیصلہ کن کاری ضرب لگانے جا رہا ہے, اور اس سارے کے پیچھے اسرائیل ہے, اور کہ وہ ایران کے اوپر بمباری کرے گا. یعنی کہ امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران پر بمباری بھی کریں گے, اپنا ملٹری آپریشن لانچ بھی کریں گے, اور ہو سکتا ہے کہ اب امریکہ اپنی فوجیں جو ہے وہ ایران میں خارج جزیرے کے اوپر جو ہے وہ اتار دے تاکہ زبردستی آبنائے ہرمز کو کھلوایا جا سکے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کل کی سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ اگر ایران نے ہمارے مطالبات کو نہ مانا تو ہم زبردستی آبنائے ہرمز کو کھلوائیں گے, ہم ایران کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر دیں گے. اور ترکی کے جو صدر ہیں رجب طیب اردوان, ان کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی, انہوں نے کہا کہ اگر جنگ چھڑ جاتی ہے اور پاکستان امن کے حصول میں ناکام رہتا ہے تو اسرائیل پر حملہ کرنا ہمارا فرض ہو جائے گا. تو اس خطے میں اسرائیل کی اجارہ داری قائم نہیں کرنے دی جائے گی, یہ بتا دیا گیا ہے ترکیہ کی طرف سے. تو پھر ہم جو ہیں وہ اب ترکیہ پر اسرائیل کے اوپر اٹیک کریں گے اگر ایسا کرنے کا کچھ کیا گیا. تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ جنگ دوبارہ چڑھ گئی ہے. پاکستان اس مکمل طور پر ہائی الرٹ پر ہے, ہماری فوجیں اس وقت ہائی الرٹ پر ہیں, کیونکہ اسرائیل جو ہے پاکستان کو بھی اپنے ٹارگٹ کے اوپر رکھے ہوئے ہے. یہ اب تک کی تمام تر تفصیلات ہیں, مذاکرات سے خبریں, اور اس کے بعد جو کیا ہو رہا ہے وہ خبر بھی میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں. اب تک لیتا ہی اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد.